أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناصر سمجھے محمد اشتیاق شیخ کوٹا پریس کلب کوٹا ٹائمز موجود اس ٹائم کلر روڈ کوٹا پہ جہاں پہ ابھی چند لمحوں پہلے ایک موٹر بائک اور دوسرے موٹر بائک کے ساتھ آپس میں تصادم جس میں ایک شخص کی بہت زیادہ زخمی ہونے کی اطلاع اور ابھی دیکھ سکتے ہیں کہ فوری طور پر 112 کی ٹیمیں یہاں پہ پہنچ چکی ہیں اور اس بچوں کو ریسکیو کیا ہے بچے کا بھی کوئی پتہ نہیں وہ کہاں کا ہے لیکن ریسکیو کی ٹیموں کو فون کیا جی 112 کی گاڑی یہاں پہ ابھی پہنچ چکی ہے جی اور اس بچے کو ریسکیو کیا ہے یہ نیچے اس ٹائم جو ہے نا وہ بلڈ پڑا ہوا ہے بہت زیادہ جو میں سامنے نہیں لا سکتا دو موٹر بائک تھے جو آپس میں یہاں پہ ٹکرائے اور ایک بندہ جو ہے نا وہ شدید زخمی ہوا ہے اور ابھی فوری طور پہ اسے ریسکیو کیا گیا جی محمد اشتیاق شیخ کوٹا پریس کا وہ کوٹا ٹائم